ترکی میں زیر آب آنے کے خدشے کے پیش نظر قدیم مسجد کو جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ 4600 ٹن وزنی تاریخی مسجد ترکی کے جس علاقے میں واقع تھی وہاں ڈیم تعمیر کیا جا رہا ہے۔ حسن کیفہ میں دریائے دجلہ کے قریب واقع 610 سال قدیم ایک تاریخی مسجد جامع ایوبی بھی ڈیم بھرنے کے بعد زیر آب آ جاتی۔ اس تاریخی ورثے کو بچانے کے لیے بہت غور و خوض کے بعد سلطان محمد فاتح رحمۃ اللہ علیہ کے جانشین اس نتیجے پر پہنچے کہ مسجد کی پوری عمارت کو پلروں سمیت محفوظ طریقے سے دوسری جگہ منتقل کر دیا جائے۔ گزشتہ روز اس منصوبے پر عمل درآمد کیا گیا۔ جامع ایوبی کو دیو ہیکل کنٹینرز پر لادا گیا۔ یہ سارا کام روبوٹس کے ذریعے سر انجام دیا گیا۔ بعد ازاں اس مسجد کو 3 حصوں میں تقسیم کر کے 2017 میں تعمیر ہونے والے پارک حسن کیفہ نیو کلچرل پارک فیلڈ میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ خانہ خدا سے محبت کرنے والے ترکوں نے یہ انوکھا کارنامہ سر انجام دے کر اپنی سنہری تاریخ کو زندہ کر دیا۔ گزشتہ روز جامع مسجد ایوبی کی منتقلی کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ مسجد کی عمارت کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ مرکزی ہال جس کا وزن تقریباً 2500 ٹن تھا اسے ایک ساتھ بنیادوں سمیت اٹھا کر دیو ہیکل کنٹینرز پر لادا گیا، جبکہ مینار اور بیرونی احاطے کو 2 الگ الگ کنٹینرز پر لادا گیا تھا۔ ان حصوں کا مجموعی وزن 2300 ٹن تھا۔ اس مقصد کے لیے 352 پہیوں والے دیو ہیکل کنٹینرز لائے گئے تھے۔ پہلے عمارت کی چاروں جانب گہری کھدائی کر کے اسے جڑوں تک خالی کر دیا گیا۔ پھر 610 برس قدیم اس عمارت کو ٹوٹ پھوٹ سے بچانے کے لیے چھت اور دیواروں کو اندر اور باہر سے سہارا دے کر محفوظ بنایا گیا۔ پھر ہیوی مشینری کے ذریعے اسے بنیادوں سمیت کنٹینرز پر رکھا گیا۔ یہ کام چونکہ انتہائی پاورفل روبوٹس نے سر انجام دیا، اس لیے مسجد کی قدیم عمارت مکمل طور پر محفوظ رہی۔ تقریباً 2 گھنٹے بعد مسجد کو مذکورہ پاک پہنچا دیا گیا۔ یہ پاک مسجد کی پرانی جگہ سے 1 میل کے فاصلے پر واقع ہے۔ مطلوبہ مقام پر پہنچانے کے بعد بھی روبوٹس نے نپے تلے انداز میں مسجد کی عمارت کو کنٹینر سے اٹھا کر نیچے رکھ کر 3 حصوں کو زمین پر جمع دیا۔ اس عجیب و غریب منظر کو دیکھنے کے لیے صحافیوں سمیت بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے، جبکہ ڈرون طیاروں کے ذریعے اس کی عکس بندی بھی کی جا رہی تھی۔ اس سے قبل حسن کیفہ کی کئی تاریخی اشیاء کو اس کلچرل پارک منتقل کیا جا چکا ہے، تاہم عالمی میڈیا نے تاریخی مسجد کی دیو ہیکل عمارت کی منتقلی کو انوکھا اقدام قرار دے کر اس کی بھرپور تشہیر کی ہے۔